जब कहीं से कोई काम ना बने, कहीं से कोई मदद हासिल ना हो रही हो, हर तरफ आपको अंधेरा ही अंधेरा नज़र आ रहा हो, मुसीबतों, परेशानियों, मुश्किलों का पहाड़ आपके सामने हो, तो ये कलिमात पढ़ लेना। अल्लाह तबारक व तआला का फजल व करम हासिल होगा। हैरत अंगेज़ तौर पर आपका काम बनता हुआ नज़र आएगा। मुश्किल, मुसीबत, परेशानी का तूफ़ान दूर भागता हुआ नज़र आएगा। बहुत ही ख़ास कलिमात आपके हवाले करना चाहता हूँ, बहुत ही ख़ास अमल आपके हवाले करना चाहता हूँ और वीडियो को पूरा देखने का अपील करता हूँ, इसलिए कि एक बेहतरीन अमल आपके हवाले हो और इस अमल की ज़रूरत हमको है, आपको है, हर घर को है, सभी को है। इस तरह के अमल की ज़रूरत। इस अमल को आप सुन लीजिए, समझ लीजिए और याद कर लीजिए। ये वो अमल है कि ला इलाज बीमारी का इलाज है। ये वो अमल है कि हर मुश्किल का हल है। ये वो अमल है कि हर परेशानी, हर मुसीबत को दूर करने की ताकत है। ये वो अमल है कि आपकी मुराद इससे हासिल होगी। ये वो अमल है कि आपका बिगड़ा हुआ काम इससे बनेगा। ये वो अमल है कि जिससे आप हर तरह के काम में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और ये बेमिसाल, लाजवाब, ताकतवर अमल आपके हवाले करते हैं। उससे पहले आपको याद दिला दूं कि अगर आपने तिलिस्मी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। साथियों, आज के दौर में हमारे साथ लगभग हर घर में ये प्रॉब्लम है, ये परेशानी है कि मेहनत बहुत करते हैं लेकिन कोई ना कोई काम रुक जाता है और पूरा नहीं होता है। तमाम कोशिशों के बावजूद भी लोग निराश हो जाते हैं और उनका कॉन्फिडेंस एकदम से कम हो जाता है। हो भी क्यों ना, क्योंकि वो कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो उस काम में कामयाबी उनको हासिल नहीं हो पा रही है। तो ये जो कलिमात मैं आपको बताने वाला हूँ, इनको आप पढ़ लेना। कैसी भी परेशानी हो, चाहे वो महामारी हो, चाहे आपकी कोई मुश्किल हो, मुसीबत हो, डर हो, परेशानी हो, कोई काम आपका ना बन पा रहा हो, कोई ख्वाहिश आपकी अधूरी है, किसी मुराद को पाने के लिए आप आगे बढ़ रहे हैं, बस इन कलिमात को आप पढ़ लेना। फिर अल्लाह तबारक व तआला का फजल व करम देखना और इन कलिमात की ताकत को आप देखना कि किस तरह से वो काम आपको बनता हुआ, संवरता हुआ नज़र आएगा और किस तरह से मुसीबतों, डर, दुख, परेशानी, मुश्किल का तूफ़ान आपको दूर जाता हुआ नज़र आएगा और परेशानियों के बादल छटते हुए आपको दिखाई पड़ेंगे। तो वो कलिमात हैं, हस्बी अल्लाहु नेमल मौला व नेमल वकील। हस्बी अल्लाहु नेमल मौला व नेमल वकील। ये वो पावरफुल कलिमात हैं साथियों कि इनको पढ़ने से बड़ी सी बड़ी महामारी भी आपको छू नहीं सकती है। ला इलाज बीमारी है अगर आपको या आपके अपनों को, तो इस कलिमात को, इन कलिमात को पढ़ने से वो इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी और कैसा भी डर हो, गम हो, दुख हो, दर्द हो, मुसीबत हो, मुश्किल हो, परेशानी हो, वो दूर हो जाएगा, वो बन जाएगा। और अगर आपका कोई काम नहीं बन रहा है, किसी काम को आप बनाना चाहते हैं, किसी मुराद को, मनोकामना को आप हासिल करना चाहते हैं, इन कलिमात को बस आप सच्चे मन से, पूर्ण विश्वास के साथ, पूरे अक़ीदे के साथ, दिल की गहराई के साथ, टोटली सरेंडर होके, अपने सेल्फ को टोटली सरेंडर कर देना है। टोटली सरेंडर टू अल्लाह अलमाइटी। फिर आप यकीन कामिल करके इन कलिमात को पढ़ना। इन कलिमात को पढ़ने का तरीका बहुत सारा है साथियों। जो सूफिया किराम का तरीका रहा है, वो क्या करते थे कि तहज्जुद में उठकर और नमाज तहज्जुद, नवाफिल की अदायगी के बाद रब की बारगाह में सजदा रेज हो जाते थे और अपनी ज़ात को फना कर देते थे। रब की बारगाह में अपने आप को सरेंडर कर देते थे कि मौला, तू ही है परेशानियों को दूर करने वाला, तू ही है मुसीबतों को दूर करने वाला, तू ही है परेशानियों को हल करने वाला और तू ही है बिगड़े कामों को बनाने वाला, तू ही है देने वाला, तू ही है लेने वाला।
تو ہی عزت دینے والا ہے، تو ہی ذلت دینے والا ہے، تو ہی کامیابی دینے والا ہے، اور مولا تیرے فضل و کرم کے بغیر، تیرے مدد کے بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا ہے۔ تو اس طرح سے سرنڈر ہو کے پھر ان کلمات کو پریشانی کے حساب سے پڑھتے تھے۔ وہ پریشانی چاہے محبت کی ہو، بیماری کی ہو، کورٹ کچہری کی ہو، چاہے وہ دکانداری کی ہو، چاہے وہ ترقی و کامیابی کی ہو، چاہے وہ میاں بیوی کی محبت کا ہو، چاہے وہ کسی بھی چیز کی کیسی بھی کوئی بھی پرابلم ہو، کوئی بھی سمسیا ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، اس کو دور کرنے کے لیے، کامیابی حاصل کرنے کے لیے ان کلمات کو 500 مرتبہ، 1000 مرتبہ روزانہ پڑھنے کا معمول بناتے تھے۔ ہفتے 11 دن 21 دن میں انشاءاللہ العزیز کیسی بھی بڑی سی بڑی پریشانی ہوتی تھی وہ چھٹ جاتی تھی، دور ہو جاتی تھی اور کافور ہو جاتی تھی۔ تو اگر آپ بھی کسی بھی پریشانی کا شکار ہیں، کوئی کام بنانا چاہتے ہیں، کوئی کام آپ کا ادھورا ہے، کسی کام میں کامیابی چاہتے ہیں، محبت کا مسئلہ ہے، کورٹ کچہری کا مسئلہ ہے، میاں بیوی کا مسئلہ ہے، طلاق کا مسئلہ ہے، آپ جو ہے کسی بھی کام میں آسانی چاہتے ہیں، کسی کام کو پورا کرنا چاہتے ہیں، آپ کی کوئی بھی خواہش ہے، چھوٹی ہے، بڑی ہے، نئی ہے، پرانی ہے، اس کو پورا کرنا چاہتے ہیں تو ساتھیوں ان کلمات کو پڑھنا، اور اس کا طریقہ جو میں نے بتایا وہی افضل ہے۔ اور یوں تو اس کو آپ کئی طریقے سے پڑھ سکتے ہیں، ایک طریقہ وہ ہو گیا، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اس کلمے کی کثرت کیا جائے، سوتے جاگتے، اٹھتے بیٹھتے، چلتے پھرتے، کھاتے پیتے ان کلمات کو پڑھا جائے، جب بھی آپ کو وقت ملے ان کلمات کو پڑھا جائے۔ بس اپنی پریشانی کی نیت کر لیں، اپنے کام کی نیت کر لیں اور ان کلمات کو پڑھنا شروع کر دیں، اور جب بھی آپ کو وقت ملے پڑھ لیا کریں۔ اس طرح کرنے سے بھی بہت ہی جلد آپ کا مقصد حاصل ہوگا۔ 2 طریقے ہو گئے۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ صبح و شام اس کو کم سے کم 100 مرتبہ یا 500 مرتبہ پڑھا جائے، یعنی فجر بعد اور عشاء بعد اس کو 500 بار یا جو ہے 100 بار پڑھا جائے۔ یہ جو ہے تیسرا طریقہ ہے۔ اور چوتھا طریقہ میں آپ کو بتا دوں کہ بعد نماز عشاء 1000 مرتبہ آپ اس کلموں کو اول آخر درود پاک 11 مرتبہ پڑھیے، اور ان کلمات کو 1000 مرتبہ پڑھیے۔ یہ 4 طریقے ہیں، ان میں سے کوئی بھی طریقہ آپ اپنائیے، انشاءاللہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوگا، کوئی بھی مشکل ہوگی، کوئی بھی مصیبت ہوگی وہ دور ہوگی، کوئی بھی کام آپ کا رکا ہوا ہے وہ بنے گا، سنورے گا، آپ کو کامیابی ملے گی۔ اور اگر کوئی اپنی بیماری سے راحت پانے کے لیے، بیماری سے شفا پانے کے لیے کر رہا ہے تو بیماری بھی اس کی دور ہوگی۔ اور اگر کوئی بیماری کے لیے کر رہا ہے تو اس کو میں ریکمنڈ کروں گا کہ وہ صحیح معالج سے، صحیح ڈاکٹر سے علاج بھی کرائے، ساتھ ہی ساتھ ان کلمات کے ذریعے اپنی فریاد کو رب کی بارگاہ میں رکھے، انشاءاللہ اس کو بھی کامیابی ملے گی۔ ساتھیوں، یہ وہ کلمات ہیں کہ اس کی فضیلت، اس کی برکت، اس کی طاقت کو اگر بیان کیا جائے تو ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے۔ اس مختصر ویڈیو میں، اس چھوٹی سی ویڈیو میں اس کی پاور کو بتانا مشکل ہے۔ بس آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ کا کوئی بھی کام ہے، چاہے چھوٹا ہے بڑا ہے، آپ کو کامیابی چاہیے، وہ کام بنانا ہے، چاہے وہ بگڑا ہو، چاہے نیا ہو، چاہے پرانا ہو، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو۔ یہ باتیں میں بار بار آپ کو ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ اس کو آپ کسی بھی مسئلے میں استعمال کریں، کسی بھی مسئلے کے لیے پڑھیں۔ ہندو بھائی پڑھے، سکھ بھائی پڑھے، عیسائی پڑھے، مسلمان پڑھے، کوئی بھی پڑھے، سبھی کے لیے یہ وہ کلمات ہیں کہ پر اثر ہیں، مؤثر ہیں، طاقتور ہیں، کام آئیں گے۔ اور اگر کوئی شریعت مطہرہ کی پابندی کے ساتھ ان کلمات کو پڑھتا ہے تو یہ تو سونے پہ سہاگا ہو جائے گا، اور یہ عمل بڑا طاقتور ہو جائے گا۔ بہرحال کوئی بھی پڑھے، میں سبھی کو شریعت کی پابندی کے ساتھ، نمازوں کی پابندی کے ساتھ پڑھنے کی صلاح دوں گا، اور دل کی گہرائی کے ساتھ، پوری ایمانداری کے ساتھ، پورے عقیدے کے ساتھ اور پورن وشواس کے ساتھ پڑھنے کی صلاح دوں گا۔ اس طرح سے جو ہے آپ ہر طرح کے مسئلے میں آپ کامیابی پائیں گے، ہر طرح کی سمسیا حل کرنے میں آپ کو کامیابی ملے گی۔
تو اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. امید کرتا ہوں کہ میرے بھاؤ کو اور ان کلمات کی طاقت کو، اس عمل کی برکت کو، اس عمل کی پاور کو آپ سمجھے ہوں گے. تو ابھی مجھے دیجیے اس عمل کے لیے آپ اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے، اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے. اور ابھی مجھے دیجیے اجازت. ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، عمل، نسخے، اپائے، تعویذ کے ساتھ. خوش رہیے، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. السلام علیکم. آداب.